नहर इस्तंबुल। नहर इस्तंबुल तुर्की का एक ऐसा मंसूबा है जो कि कुछ अरसे से सेकुलर अपोजिशन और रजब तैयब अर्दगान की हुकूमत के दरमियान एक झगड़ा बना हुआ है। नहर इस्तंबुल क्या है, इसके क्या फवायद हैं, इसके क्या नुकसानात हैं, नहर इस्तंबुल तुर्की को किस तरह सुपर पावर बना सकता है और मुस्तकबिल करीब में किस तरह दो सुपर पावर्स के दरमियान झगड़े का बायस बन सकता है, इन अहम सवालात के जवाबात हम आपको अपनी इस वीडियो में देंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए ताकि हमें हौसला मिले और हम आपके लिए ऐसी वीडियोस ला सकें। चलें वीडियो की तरफ। मंसूबे के बारे में जानने के लिए आपको ये जानना अहम जरूरी है कि तुर्की का जोग्राफिया कैसा है। तुर्की के शुमाल में एक समंदर पाया जाता है जिसे ब्लैक सी कहते हैं। रूस, रोमानिया, बुल्गारिया, यूक्रेन, मोल्दोवा और जॉर्जिया की सरहदें इस समंदर से मिलती हैं। ये समंदर इंतहाई अहम समंदर है। इसकी अहमियत का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि रूस का गर्म पानियों का बंदरगाह इसी समंदर में वाक़ है। ये वो वाहिद बंदरगाह है रूस की जो 12 साल ऑपरेट होती है। ब्लैक सी के ममालिक तेल और गैस के दखाइस से माला माल हैं और यही तेल और गैस वो पूरे दुनिया में एक्सपोर्ट भी करते हैं। ब्लैक सी के जो ममालिक हैं इनका सिर्फ एक यही समंदर तिजारती रास्ता है जो कि तुर्की के शहर इस्तंबुल से गुजर कर दूसरे समंदरों में जा मिलता है। सी ममालिक से अगर कोई जहाज चले तो उसे तुर्की के तंग समंदरी रास्ते आबनाए बास्फोरस से गुजर कर वो बहराए मरमरा में दाखिल होगा जो कि तुर्की में वाक़ है। उसके बाद वो फिर से एक तंग रास्ते जिसे दर्रा दानियाल कहते हैं वहां से गुजरेगा, वो भी तुर्की में वाक़ है। वहां से ही गुजर कर वो आलमी समंदरों में मिल सकता है। इसके बगैर उनके पास और कोई भी रास्ता नहीं। इस वजह से ब्लैक सी ममालिक के लिए आबनाए बास्फोरस उनकी मईशत के लिए मौत और जिंदगी के मुतरादिफ है। अब इन रास्तों को देखते हैं। आबनाए बास्फोरस इंतहाई तंग समंदरी गुजरगाह है। इसके दोनों तरफ तुर्की का अहम शहर इस्तंबुल वाक़ है। बास्फोरस भी वही जगह है जो एशिया और यूरोप को जुदा करती है। बास्फोरस के मशरिक में पाए जाने वाला जमीनी हिस्सा एशिया तस्वर किया जाता है और बास्फोरस के मगरब में पाए जाने वाला जमीनी हिस्सा यूरोप तस्वर किया जाता है। उसका शुमार दुनिया की अहम गुजरगाहों में होता है। आबी रास्ता होने की वजह से इसे ब्लैक सी ममालिक के लिए इंतहाई अहमियत का हामिल गुजरगाह है। अगर तुर्की बास्फोरस को ब्लॉक कर दे तो ब्लैक सी ममालिक की इकोनॉमी को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचेगा। इसी तनाज़ुर में 1936 में रूस और कुछ आलमी साम्राज्यों ने मोंटोर मुआहिदा किया, जिस मुआहिदे के तहत तुर्की ब्लैक सी ममालिक के तिजारती जहाजों को बगैर किसी रुकावट और फीस अदा किए जाने देगा। और इसके बरक्स ये मुआहिदा फौजी जहाजों पर कुछ पाबंदियां आयद करता है। फौजी जहाजों पर यह पाबंदी आयद है कि अगर वो ब्लैक सी ममालिक से ताल्लुक रखते हैं तो वो यहाँ से तुर्की को बताकर गुजर सकते हैं और जितने मर्जी दिल चाहे ब्लैक सी के अंदर कयाम कर सकते हैं। मगर अगर ये ब्लैक सी ममालिक से ताल्लुक नहीं रखते, जैसा कि अगर ये अमरीकी बेड़ा है, बरतानिया का बेड़ा है या जर्मनी बेड़ा है, वो तुर्की को बताकर यहाँ से गुजर तो सकते हैं मगर शर्त ये है कि वो 21 दिन तक ही क़याम कर सकते हैं और इनकी टोटल तादाद कुल तादाद 9 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। मुआहिदे में ये शर्त इस वजह से है ताकि रूस और ब्लैक सी के दूसरे ममालिक को नुकसान ना पहुंच सके। ये मुआहिदा ये भी कहता है कि तुर्की जंग के दिनों में इस आबनाए बास्फोरस को बंद कर सकता है।
بلیک سی اس راستے کو اتنا استعمال کرتے ہیں کہ دنیا کا مصروف ترین آبنائے ہے، یعنی یہ دنیا کا مصروف ترین سمندری راستہ ہے۔ اس سے سالانہ 50,000 سمندری جہاز گزرتے ہیں۔ اس کی مصروفیت کا اندازہ ایسے لگا لیں کہ سینٹرل امریکہ کا پاناما کینال سے 12,000 سالانہ جہاز گزرتے ہیں اور ایجپٹ کے سوئز کینال سے 17,000 جہاز گزرتے ہیں۔ اگر ہم ان دونوں کا مجموعہ بھی کر لیں تو یہ آبنائے باسفورس سے گزرنے والے جہازوں کی تعداد کے برابر نہیں ہو سکتی۔ یہ مصروف ترین آبنائے ہے، اس کی وجہ سے یہاں پر اکثر حادثات ہوتے رہتے ہیں اور قریبی آبادی کو نقصان بھی پہنچتا رہتا ہے۔ اب ایک دوسرا سمندری تجارتی راستہ بنانا چاہتا ہے جو کہ مغرب میں کھودی جائے گی اور یہ مصنوعی سمندری راستہ ہوگا۔ صدر رجب طیب اردغان نے اسے اپنا پاگل پن اور قومی اہمیت کا حامل پروجیکٹ کہا ہے۔ رجب طیب اردغان میگا پروجیکٹس کے دلدادے بھی مانے جاتے ہیں۔ استنبول کا عظیم الشان ایئرپورٹ اور باسفورس کے نیچے ٹنل، ترکی کی سب سے بڑی مسجد کے منصوبے بھی انہی کے دور میں مکمل ہوئے، جس کی وجہ سے انہیں الیکشن میں جیتنے میں کافی مدد حاصل ہوئی۔ یہ تمام پروجیکٹس نہر استنبول کے مقابلے میں کم ہی ہیں۔ 2023 میں ماڈرن ترکی کی جب سالگرہ منا رہے ہوں گے تب وہ اپنے جی ڈی پی کو 3 ٹریلین US تک دیکھنا چاہتے ہیں، جو کہ اس ترکی کو 10 بگیسٹ اکنامیکل کنٹریز میں شامل کر دے گا، اور اس نہر سے گزرنے والے جہازوں سے معاوضہ $1 ارب سالانہ بھی ملے گا۔ ترک حکومت اس نہر کے اطراف میں اپارٹمنٹس، تفریحی مقامات، پارکس، ریسٹورنٹس، ہاسپٹلس بھی بنانا چاہتی ہے، جس سے اضافی آمدن کی امید ہے۔ دونوں جانب سے نئے شہر تعمیر ہوگا، وہاں پہ لوگ اپنی انویسٹمنٹ کریں گے، اور حال ہی میں ایک عرب شہزادے نے وہاں پر بہت ساری زمین لی، جس پر اپوزیشن نے ترک حکومت کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا۔ منصوبے کی تعمیر سے اکنامیکل فائدے تو حاصل ہوں گے ہی، مگر تجزیے کے مطابق رجب طیب اردغان اس کو ڈیفنس کے لحاظ سے استعمال کرنا چاہتا ہے۔ رجب طیب اردغان کا نظریہ یہ ہے کہ بلیک سی، آبنائے باسفورس اور اس کے ارد گرد سمندروں پر صرف ترکی کا ہی حق ہے اور وہ اس پہ اپنا حق جتانا چاہتا ہے۔ رجب طیب اردغان کے نظریے کے مطابق فرسٹ ورلڈ وار میں ترکی کمزور تھا، اس وجہ سے مونٹور معاہدے پر دستخط کروا لیے گئے اور یہ معاہدہ بنا لیا گیا۔ استنبول سے اگر امریکی بیڑا گزرے، امریکہ چونکہ ترکی کا نیٹو میں اتحادیہ اب تک ہے، اگر وہ وہاں سے گزر کر بلیک سی میں داخل ہو تو بظاہری یہ مونٹور معاہدے کی خلاف ورزی نہیں ہوگی۔ روس کے ارد گرد کے پانیوں میں اگر امریکی بیڑا ہوگا تو یہ روس کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے اور ریجن میں ڈی اسٹیبلائزیشن پیدا کرے گی اور اس سے ایک نئی جنگ بھی شروع ہو سکتی ہے۔ اس لیے ترکی اس کمزوری کا فائدہ اٹھا کر ایک نیا معاہدہ کروا سکتا ہے بلیک سی ممالک سے اور مونٹور معاہدے کو تشخیص کر سکتا ہے۔ وہ کیسے؟ اور ان معاہدے پر اپنے مفادات کی جنگ لڑ سکتا ہے اور حاصل بھی کر سکتا ہے۔ اردغان میں جس شدت سے اس منصوبے کی حمایت حاصل ہے، اسی طرح اپوزیشن اس کا کھل کر مزاحمت کرتی ہے۔ حالیہ دنوں میں ترکی کی معیشت اتنی گر چکی ہے، کیا وہ $15 بلین کا بوجھ سنبھال سکتا ہے؟ ان پیسوں کو یا اس منصوبے پر لگانا آگ لگانے کے مترادف ہے، یہ اپوزیشن کا کہنا ہے۔ وہ اس کو سفید ہاتھی کا نام بھی دے چکے ہیں۔ مخالفین کہتے ہیں کہ نہر کی تعمیر سے ارد گرد کے جنگلوں، ندیوں، چشموں اور جانوروں کی حیات کو ناقابل تلافی نقصان پہنچے گا، کیونکہ اس سے جہاز گزریں گے اور گیسز ریئیکٹ ہوں گے، جس کی وجہ سے ماحول کو بھی نقصان پہنچے گا۔ اور اگر یہ نہر بن جائے تو شہر ایک جزیرہ نما ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے یہ شہر
اگر کوئی قدرتی آفت آئے تو اس شہر کو ریسکیو کس طرح کریں گے؟ یہ تمام سوالات اپنے جگہ آپ ہیں. یہ تو وقت بتائے گا کہ کون سا فیصلہ صحیح اور کون سا غلط ہے، مگر ایک سوال اب تک باقی ہے کہ اگر بلیک سی ممالک کو باسفورس سے گزر کر بغیر فیس دیے جا سکتے ہیں تو وہ یہ راستہ کیوں اپنائیں گے؟ اگر آپ کو اس سوال کا جواب پتا ہے تو ہم آپ کا انتظار کر رہے ہیں. فوری کمنٹس میں بتائیے تاکہ ہم آپ کے کمنٹس پڑھتے ہیں، اور اگر آپ نے ہمیں کوئی سجیشن دینی ہے تو آپ ہمیں کمنٹس میں دے سکتے ہیں. پھر سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ ہمیں حوصلہ ملے اور ہم آپ کے لیے ایسی ویڈیوز لا سکیں. میں آپ کا ہوسٹ کرم علی کو اجازت دیں. خدا حافظ.